बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे एक भाई का मैसेज आया है। उनका कहना है कि मेरे कज़न हैं, हाफिज़ कुरान हैं। जब से उन्होंने मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को सुनना शुरू किया है, उन्होंने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को तर्क करना शुरू कर दिया है। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जो सुन्नतें थीं, बिलखुसूस नमाज की जो सुन्नतें हैं कि फजर से पहले सुन्नत, ज़ोहर से पहले, ज़ोहर के बाद, मगरिब के बाद, इशा के बाद की जो सुन्नत है वो छोड़ रहे हैं, और बल्कि इस पर वो इसरार कर रहे हैं कि बस आपको जनाब क़यामत के दिन सिर्फ फ़र्ज़ों के बारे में आपसे पूछा जाएगा, सुन्नतों के बारे में आपसे पूछा नहीं जाएगा। आपने इतनी लंबी नमाज़ें शुरू कर रखी हैं। आप गौर करें कि जिस बंदे की तबलीग से लोग सुन्नतें छोड़ना शुरू कर दें, क्या ये तबलीग सही हो सकती है? जिनको ये बाबी कहता है, औलिया किराम के ख़िलाफ़ ये बहुत ज़बान दराजी करता है, उनके बारे में अल्लाह फरमाता है कि मन आदली वलियन फ़क़द आदनतु बिल हर्ब। हदीस क़ुदसी है, 6502 बुखारी शरीफ में। अल्लाह करीम फरमाता है, जो मेरे किसी वली से अदावत रखे उससे मेरा ऐलान जंग है। तो अल्लाह करीम ने फरमाया कि मेरे वली कौन होते हैं? जो फ़राइज़ मुकम्मल करते और नवाफिल की कसरत करते हैं, यहाँ तक कि मैं उनके हाथ बन जाता हूँ, मैं उनके पाँव बन जाता हूँ, मैं उनकी ज़बान में उनकी आँखें बन जाता हूँ। तो अल्लाह का वली बनने का नुस्खा क्या है कि आप फ़राइज़ मुकम्मल करें, उसके बाद नवाफिल की कसरत करें। तो जो बंदा आपको नवाफिल से रोके, आपको सुन्नतों से रोके, तो क्या वो आपको अल्लाह के करीब लाना चाहता है या अल्लाह से दूर करना चाहता है? तो मेरे भाई, प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद थी सुन्नतें। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इन सुन्नतों की फजीलत बयान की है। तिरमिज़ी शरीफ में हदीस है 414। आप अलैहिस्सलाम फरमाया, जिसने हमेशा ये 12 रकातें पढ़ी, अल्लाह करीम उसके लिए जन्नत में घर बनाएगा। और लफ्ज़ क्या है? रकातन मिन सुन्नती। जो सुन्नत यानी आप अलैहिस्सलाम के तरीके, जो 12 रकातें हैं, फजर से पहले 2, ज़ोहर से पहले 4, ज़ोहर के बाद 2, मगरिब के बाद 2, इशा के बाद 2, ये सुन्नतें 12 जो बनती हैं, फरमाया जो हमेशा ये पढ़ेगा अल्लाह करीम उसके लिए जन्नत में घर बनाएगा। और मुस्लिम शरीफ में हदीस है, इसी तरह तिरमिज़ी शरीफ में हदीस है 416। आप अलैहिस्सलाम की प्यारी ज़ौजा हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को फजर की 2 रकातें दुनिया व मा फ़ीहा से बेहतर थीं। आप अलैहिस्सलाम इन सुन्नतों से इतनी मोहब्बत करते थे। तो जो आदमी तबलीग करे कि आप इन सुन्नतों को छोड़ें, तो आप क्या वो नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तरीके पर है? आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नमाज से मोहब्बत कर रहे हैं। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इतनी मोहब्बत है कि दुनिया व मा फ़ीहा से बेहतर ये 2 रकातें होती हैं। तो जो आदमी आपको ये तबलीग करे कि जनाब सिर्फ आप फ़र्ज़ पढ़ लें, अच्छी बात है, फ़र्ज़ तो पढ़ना है, लेकिन ये इजाफी जो इबादत है इसका बहुत अजर और सवाब है। और प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो मेरी सुन्नत का तारिक है उस पर मेरी और मेरे खुदा की लानत है। तो वो कौन सी सुन्नतें हैं? वो सुन्नतें जिस पर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमेशगी इख्तियार फरमाई है, जिसे हम सुन्नत मुअक्कदा कहते हैं, कि वो सुन्नतें जिसकी ताकीद भी है, जिनके फ़ज़ाइल भी आप अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया, जिनको हमेशा आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम करते रहे, उनके बारे में ये आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है। तो आप लोगों को इस बात पर ला रहे हैं कि वो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नतें छोड़ें और इस वईद के हकदार बने। अब इसका एक क्लिप है, मैं आपको यहाँ एक बताऊं कि सुन्नतें छोड़ने पर लानत। इसने एक तरफ जो है वो मौलाना इलियास कादरी साहब की तस्वीर लगाई, एक तरफ अपनी तस्वीर। और मैं आपको यहाँ बताऊं कि इसकी जितनी वीडियोस, ये कहता है ना कि बहुत सारे लोग मेरी वीडियोस देखते हैं, मेरे व्यूवर्स बहुत ज़्यादा हैं, ये सारा झूठ है। ये अपनी अलग से वीडियो बना के देखे, बहुत कम लोग इसको देखते हैं। लोग जो मतलब कभी रज़ा साकिब मुस्तफ़ा साहब की साथ में वीडियो लगा, अपना उसकी तस्वीर लगा दी, तो जो उसके चाहने वाले हैं तो वो शशोपंज में होते हैं कि इसने हमारे इस पीर के बारे में क्या कहा। कभी मुफ्ती मुनीब रहमान साहब की तस्वीर लगा देगा, कभी मौलाना इलियास कादरी साहब की तस्वीर लगा देगा कि जो उसके मानने वाले हैं वो देखें इसको। तो भाई इस वजह से ये धोखा देता है। जब हम इसको जवाब देते, इसके चेले कहते जनाब आप इसकी तस्वीर क्यों लगाते? भाई इसको जवाब देना है। अच्छा, उस वीडियो में इसने पूरी कोशिश की है कि सुन्नत क्या होती है, और उसमें अपनी जो आपको पता है कि हर वीडियो में झूठ और फ्रॉड इसने करना होता है।
اس میں کہہ رہا ہے کہ جناب وہ جو جاہل ہیں علماء وہ یہ کہتے ہیں کہ جو نبی علیہ السلام کی سنتیں چھوڑے گا اس پر لعنت ہوگی. اس سے مراد وہ سنتیں نہیں ہیں، اس سے مراد وہ سنتیں ہوں گی جس پر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہے وہ رغبت ارشاد فرمائی ہو یا آپ نے تنبیہ فرمائی ہو. بھائی آپ مجھے یہ بتائیں کہ کون سی وہ حدیث ہے جس میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے رغبت یا تنبیہ یا آپ نے وعید فرمائی ہو رفع الیدین کرنے پر. آپ کہتے ہیں جو رفع الیدین چھوڑے گا اس پر اللہ کی لعنت. اس طرح اس کی ویڈیوز ہیں. جب ہم نے اس کو جواب دیا اب کہتے ہیں وہ جاہل علماء. بھی سب سے پہلی جہالت تو آپ کی ہے، سب سے بڑے جاہل تو آپ ہیں جو آپ رفع الیدین پر لوگوں کو کہتے ہیں ان پر اللہ کی لعنت ہوتی. نعوذ باللہ من ذالک. ایک بھی صحیح حدیث نہیں جس میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ رفع الیدین کرو. تو اس بات کو آپ کہتے ہیں جناب علی ان پر لعنتیں ہوگی. اچھا یہاں اسی ویڈیو میں یہ کہتا ہے کہ مفتی منیب الرحمان صاحب پر یہ تنقید کرتا ہے کہ مفتی منیب الرحمان صاحب سے ایک بندے نے پوچھا کہ جناب علی امام کعبہ کے پیچھے نماز پڑھنی چاہیے کہ نہیں پڑھنی چاہیے. تو مفتی صاحب نے جواب دیا کہ جس کا دل چاہے وہ پڑھ لے، جس کا دل مانے وہ پڑھ لے، جس کا دل نہ چاہے وہ نہ پڑھے. ٹھیک ہے. اب یہ اس پر تنقید کرتا ہے. لو جی اس طرح تھوڑی علماء جواب دیتے ہیں. یعنی مفتی منیب الرحمان صاحب پر خوب تنقید کرتا، کہتا ہے کہ مفتی صاحب کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ جناب نماز ہوگی یا نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. اب یہ تنقید کرتا ہے. ہم اس سے ہی پوچھتے ہیں جناب آپ سے کئی ویڈیوز میں سوال ہوا ہے کہ رفع الیدین جو نہیں کرتے ان کی نماز ہوگی کہ نہیں ہوگی، بتاؤ. پھر یہ آئیں بائیں کر کے نکل جاتا ہے جناب. یعنی ان سے پوچھتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ رفع الیدین نہیں کرتا اس کی نماز ہوگی کہ نہیں. یعنی لوگ اس سے پوچھتے ہیں کہ آپ یہ بتاؤ کہ جو رفع الیدین نہیں کرتے ان کی نماز ہوگی کہ نہیں ہوگی. اب وہاں یہ جواب نہیں دیتا، نکل جاتا ہے. بھائی یہی قانون تو پھر آپ بھی اپلائی ہوتا ہے. سب سے بڑے جھوٹے تو آپ ہیں جناب. آپ بتائیں کہ جو رفع الیدین نہیں کرتے ان کی نماز ہوگی کہ نہیں ہوگی. اگر یہ کہتا ہے کہ نہیں ہوگی دلیل کیا ہے؟ کیا رفع الیدین کرنا فرض ہے؟ کیا واجب ہے؟ کیا آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی تاکید فرمائی ہے؟ نہیں، بلکہ نبی علیہ السلام نے 968 نمبر حدیث مسلم میں آپ علیہ السلام سے منع کیا ہے. جس چیز سے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے منع کیا ہے اس کو فرض کہنا یا کہنا کہ اس کے بغیر نماز نہیں ہوگی، یہ تو اسلام دین آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر بہتان ہے. 667 نمبر حدیث ہے بخاری شریف میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ایک پیارے صحابی کو نماز کا طریقہ سکھایا. اس میں رفع الیدین کا ذکر ہی نہیں ہے. اگر فرض ہوتا، واجب ہوتا، لازم ہوتا رفع الیدین کرنا تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اسے سکھاتے. تو یہ کیسی تبلیغ ہے میرے دوستو، میرے بھائیو. آپ خود غور کریں کہ جو اس کے ماننے والے ہیں وہ کدھر جا رہے ہیں. یعنی اس کو سن کے بندہ سنتیں چھوڑ رہا ہے اور اللہ کے ولیوں کی صحبت میں آ کے بندہ سنتیں، فرض اور نوافل کی کثرت کرنے لگ رہا ہے. اب آپ بتائیں کہ سیدھے راستے پر کون ہے؟ ایک بندے کی صحبت میں آ کے آپ فرض بھی پڑھ رہے ہیں، سنتیں پڑھ رہے ہیں، نفل پڑھ رہے ہیں، اللہ کریم کی عبادت کر رہے ہیں. اور دوسرا وہ بندہ جس کی تبلیغ سے آپ متاثر ہو کہ آپ جو ہے وہ سنتیں چھوڑ رہے ہیں، آپ نوافل چھوڑ رہے ہیں. اب دیکھیں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کتنے نوافل پڑھے ہیں. وضو کرنے کے بعد نفل ہے، تحیۃ الوضو، مسجد میں جا کر نفل ہے. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اشراق پڑھے ہیں، چاشت پڑھی ہے. اب تہجد پڑھے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے. کتنی بڑی فضیلت ہے. جو بندہ سنت نہیں پڑھے گا تو کیا وہ تہجد پڑھے گا؟ نہیں پڑھے گا. تو ہمیں تو چاہیے کہ ہم نماز کے قریب لائیں، لوگوں کو نماز کی محبت دلائیں، نماز سے پیار کرائیں. اور یہ کیا بتاتا ہے؟ یہ بتاتا ہے کہ جناب میں آپ کو اتنا آسان دین دے رہا ہوں تو آپ فرض پڑھے اور نکل جائیں. بھئی آپ فرض پڑھ کے نکل جائیں گے، آپ نے کہاں جانا ہے؟ آپ نے کرنا کیا ہے؟ اگر بندہ کوئی مصروف ہے تو الگ بات، لیکن آپ تبلیغی یہ کریں کہ جناب فرض پڑھ کے نکل جائیں. ہمیں تو ہمارے اساتذہ یہ تبلیغ کرتے تھے، ہمیں یہ سکھاتے تھے، ہماری تربیت کرتے تھے، بیٹا فرض پڑھو، سنتیں پڑھو، نفل پڑھو، اس کے بعد آرام سے تسبیحات پڑھو، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تلفظ کے ساتھ آرام سے پڑھو، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اس طرح جلدی نہ کرو. یعنی یہ ہمیں بتایا جاتا تھا، یہ ہماری تربیت ہوتی تھی. اور موصوف کیا تربیت کر رہے ہیں اپنے ماننے والوں کی؟ جناب آپ سنتیں چھوڑ دیں، آپ فرض پڑھیں. یہ جو دوسرے مولانا حضرات ہیں آپ کو کہتے ہیں کہ آپ صرف عشاء کی 17 رکعتیں پڑھیں. میں تو کہتا ہوں کہ آپ نے 24 گھنٹے میں آپ کے لیے 17 رکعتیں بس، باقی کوئی نماز ہی نہیں آپ کے لیے. یعنی یہ تبلیغ ہو رہی ہے
جس میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کو چھوڑا جا رہا ہے. جن سنتوں سے، جن نمازوں سے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اتنی محبت تھی کہ فرمایا دنیا و ما فیہا سے یہ 2 رکعتیں مجھے پیاری ہیں. اللہ کریم اپنے محبوبوں سے پیار کس طرح کرتا ہے کہ جو فرائض مکمل کرتے ہیں اور نوافل کی کثرت کرتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں میں ان کی آنکھیں بن جاتا ہوں. غور کرنا چاہیے کہ آپ کن کے پیچھے جا رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.